بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کیا کرتے تھے۔ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اعوذ بک من التردی والہدم والغرق والحریقی حریقی وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا وأعوذ بك أن أموت لدغا۔ اے اللہ، میں تیری پناہ میں آتا ہوں کسی اونچی جگہ سے گر جانے سے اور کسی عمارت کے نیچے دب جانے سے، غرق ہو جانے سے اور آگ میں جل جانے سے، اور اس بات سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ مجھے مرتے وقت شیطان بدحوس کر دے، اور میں اس بات سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ جہاد کے میدان سے پیٹ پھیر کر بھاگتا ہوا مارا جاؤں، اور اس بات سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ کسی زہریلے چیز کے ڈسنے سے مر جاؤں۔ نسائی کی حدیث ہے۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس دعا کو یاد کر لیں اور صبح و شام ضرور پڑھا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔